नाज़रीन, बिल आखिर वो जो ज़हूर इकबाल है जिसने ये जो लंच है जो अरेंज किया था वो भी मंजर आम पे आ गया। डीजी ISPR साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फिर उसके बाद ज़हूर इकबाल से बयानात दिलवाए जा रहे हैं। ये कहानी असल में ख़राब कहाँ से हुई? कहा जा रहा है कि मोहसिन नकवी साहब को भी डांट पड़ी है, और असल जो इसका सबसे जो बड़ा आप ये कहें कि इस पूरे ये जो टॉपिक है ना, इसका जो सबसे अहम बाब है वो गुफ्तगू है जो आपको अभी तक किसी ने नहीं सुनाई। इस सारी मुलाकात में वज़ारत उज़्मा, वज़ीर आज़म की तब्दीली, पाकिस्तान में हुकूमत की तब्दीली का भी जिक्र हुआ, जो कि आपको कोई नहीं बता रहा। नाज़रीन, ये कहानी इतनी कॉम्प्लिकेटेड हुई कैसे? डिटेल्ड सबूतों के साथ हमारे सोर्सेज ने वहाँ तक अप्रोच की है जहाँ से ये कहानी का आगाज़ हुआ। ये कहानी क्या है? सुहेल वड़ाई साहब सच्चे हैं, डीजी ISPR सच्चा है, या फिर ज़हूर इकबाल सच्चा है? नाज़रीन, मैं आपको वहाँ तक लेके जाऊँगा जहाँ से ये कहानी शुरू हुई। हमने एक ऐसा बंदा लोकेट किया है जो वहाँ पे मौजूद था और उसने हमें सारी कहानी बांध के सुनाई। एक्चुअल फैक्ट्स हैं क्या? नाराज़गी और ये जो मुआफ़ी तलाफ़ी, शैतान रहमान, ये वजह बनी क्या? मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ आज के प्रोग्राम में। आपने मेरे साथ रहना है क्योंकि मैं आपको मुकम्मल डिटेल सुनाने वाला हूँ। इमरान खान की फैमिली में एक और अगवा हो गया। ये जो अलीमा खान का बेटा किडनैप हुआ, आज वो बाजियाब तो हो गया। असल में एक और जो अलीमा खान का बेटा है उसको उठाने का प्लान था। ये तो बेचारा गलती से शारेज को उठा लिया गया। नाज़रीन, ये जो प्लानिंग है ये किसने बनाई? आज से चंद रोज़ पहले शेर अब्दुल मरवत ने ये कहा था कि अलीमा खान का बेटा तो बाहर फिरता है और जो दूसरी बहन है नौरीन खान नियाजी, उसका जो बेटा हसान नियाजी है वो बेचारा जेल में है। और साथ ही साथ क्या ये जो बच्चे का अगवा हुआ, क्या इसमें शेर अब्दुल मरवत इन्वॉल्व है? इस्लामाबाद इंतज़ामिया इन्वॉल्व है? लेकिन गलती से ये जो दूसरा बेटा उठा लिया गया, इससे तो मज़ीद गेम ख़राब हो गई। ये गलती किसने की? ये अगवा किसके कहने पे हुआ? बाजियाबी क्यों हो गई इतनी जल्दी? वरना तो 3-3 महीने बंदा मिलता ही नहीं है। ये भी एक बड़ी अहम और इंटरेस्टिंग स्टोरी है। आपने मेरे साथ रहना। मैंने आपको आज ये भी कहानी सुनानी है। इमरान खान ने इतना बड़ा एक सद्देबाब किया है, ये सारी की सारी जो प्लानिंग है और गेम को तब्दील करने के लिए। ये क्या टॉपिक है ये भी जानेंगे हम आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्रोग्राम के आगाज़ से पहले हमें सब्सक्राइब कर लें और अपने कमेंट से आपने ज़रूर आगाह करना है। लें अब प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ कि ज़हूर इकबाल साहब उन्होंने कल ये बयान दिया। उन्होंने जो अबसार आलम के प्रोग्राम में उन्होंने बैठ के कहा कि जी ये इंटरव्यू नहीं था, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल साहब वहाँ पे आए हमारे कहने पे। 700-800 लोगों का मजमा था, 2 घंटे का खिताब किया। फिर हम 8 फैमिली के मेंबर थे और सुहेल वड़ाई साहब थे, मोहसिन नकवी साहब थे खाने की टेबल पे। फिर खाने की टेबल पे गुफ्तगू हुई। उस गुफ्तगू के दौरान फील्ड मार्शल साहब और सुहेल वड़ाई साहब की क्रॉस क्वेश्चनिंग हुई और इसी दौरान इन्होंने इस तरह की गुफ्तगू की। ये ज़हूर इकबाल का पहला बयान है जो कि मेज़बान है उस डिनर का जो कि वहाँ पे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की तरफ से फील्ड मार्शल साहब के एजाज़ में अरेंज किया गया। नाज़रीन, ये जो डिनर था इसके अंदर तकरीबन कोई 800 लोगों को मदऊ किया गया। उसमें से जो मुख्तलिफ लोग हैं वो मुख्तलिफ ममालिक से आए थे और मकसद क्या था कि फील्ड मार्शल साहब की उनके साथ कोऑर्डिनेशन करवाई जा सके ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की। वहाँ पे जब ये तकरीब थी तो फील्ड मार्शल साहब ने वहाँ पे 2 घंटे खताब किया, 2 घंटे। अब पहले ज़हूर इकबाल साहब का मैंने आपको बयान सुना दिया जो मेज़बान है। उन्होंने फिर आज दोबारा फिर एक नया बयान जारी किया। उन्होंने कहा नहीं, ऐसे बात नहीं हुई थी। इमरान खान की PTI का तो वहाँ पे जिक्र ही नहीं हुआ। वो जो शैतान और मुआफ़ी वाला मामला था वो तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल साहब ने रिलेट किया था भारत के साथ। वो तो इस पैराए में बात की गई थी, वहाँ पे तो पॉलिटिक्स की कोई बात ही नहीं हुई। और नाज़रीन, अब आए अब कहानी सुने। कहानी क्या है? हुआ कुछ यूँ कि सुहेल वड़ाई साहब ने बिल्कुल भी नहीं कहा कि मैंने इंटरव्यू किया था। कहाँ पे उन्होंने कहा? अगर कहीं लिखा हुआ है तो आप बता दें। 5 दिन के बाद तरदीद आई और तरदीद में ये कहा गया कि ये इंटरव्यू नहीं था, ये जो बातें सुहेल वड़ाई साहब बता रहे हैं ये झूठ है। अच्छा, अगर ये झूठ थी तो पीके एक्ट के तहत जंग और जियो के खिलाफ और सुहेल वड़ाई साहब के खिलाफ FIR होती है, जो कि अब तक नहीं हुई। फिर उसके बाद ज़हूर इकबाल साहब ने 2 मुतज़ाद बयानात क्यों दिए? उनके खिलाफ भी पीके एक्ट के तहत कार्रवाई होनी चाहिए। अब मैं आपको बताता हूं मामला है क्या। सबसे पहली जो डांट पड़ी है वो मोहसिन नकवी साहब को पड़ी है
کس سے پڑی ہے؟ اب یہ ذرا سنیں. جب یہ ساری بات چیت ہو گئی، سہیل وڑائی صاحب بہت قریب ہیں پی ایم ایل این کے، میاں محمد نواز شریف صاحب کے، شہباز شریف صاحب کے، کیونکہ ان کو شوق ہے بڑے حلقوں میں بیٹھنے کا. ہمارے استاد ہیں، انتہائی اہم شخصیت ہیں پاکستان کی، انتہائی مستند صحافی ہیں، بہترین کام کیا ہے، محنت کے ساتھ انہوں نے مقام بنایا ہے. ہمارے لیے وہ باعث احترام ہے سہیل وڑائی صاحب. سہیل وڑائی صاحب نے ساری کی ساری کہانی جو اس ملاقات میں ہوئی، انہوں نے بہت جلدی وہ نون لیگ کے کچھ لوگوں کو یہ کہانی سنا دی. جب انہوں نے کہانی سنا دی تو کہانی کے فوراً بعد وہ گروپ تو وہیں پہ تھا، جو دوسرا گروپ اسلام آباد میں موجود تھا، انہوں نے ان کے ساتھ رابطہ کیا اور کہا کہ جی یہ آپ کیا باتیں کر رہے ہیں، یہاں پہ آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ 10 سال کے لیے آپ کہیں نہیں جا رہے، اور وہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ تبدیلی آ رہی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ ایک اور اندر کی خبر سن لے، عمران خان کی معافی کے ساتھ ہی ساتھ وہاں پہ جو بقول سہیل وڑائی صاحب وہ جو اقتدار کی تبدیلی کا بھی وہاں پہ ذکر ہوا. یہ سب سے کروشل پوائنٹ تھا جو سہیل وڑائی صاحب نے واللہ عالم اپنی طرف سے بنا کے پی ایم ایل این کے لوگوں کو سنایا، یا پھر یہ بات وہاں پہ ہوئی تھی. لیکن سہیل وڑائی صاحب نے ان کو کہہ دیا اسلام آباد والوں کو کہ بھائی آدھی تیاری کر لو، وہ تو تبدیلی ہو رہی ہے. یہاں سے یہ بات خراب ہو گئی. اب سب سے پہلے چونکہ میں نے آپ کو پھر دوبارہ بتایا، ادارے نے محسن نقوی صاحب کی کھچائی کی کہ آپ اس کو لے کے آئے تھے اور آپ کے یہ جاننے والا ہے. محسن نقوی صاحب نے سہیل وڑائی صاحب کے ساتھ شکوے شکایات کیے کہ دیکھیں جی میں آپ کو لے کے گیا ہوں تو آپ کو یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے. پھر ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس آ گئی اور آج جو میزبان تھا اس کا بھی 2-3 مرتبہ مختلف قسم کا انٹرویو آ گیا. ناظرین اب میں آپ کو کہانی بتاتا ہوں کہ کہانی تھی کیا. انڈاؤٹڈلی وہاں پہ اب جو دونوں گھروں کا موقف ہے، جب ہم اس کو سامنے رکھتے ہیں تو ایک چیز تو واضح ہے، شیطان کا بھی ذکر ہوا، معافی کا بھی ذکر ہوا، فرشتوں کا بھی ذکر ہوا. اب اللہ علم اب آپ اس کو جوڑ لیں کہ یہ بھارت کی جنگ کے ساتھ کیسے جڑتا ہے، مجھے تو اس کی سمجھ نہیں آتی. سہیل وڑائی صاحب نے آج تک کبھی کوئی جھوٹی خبر نہیں دی. ہاں البتہ زیادہ بات کر جاتے ہیں کبھی کبھی. وہ کہتے ہیں نا کہ شاہ کو خوش کرنے کے لیے وہ شاہ کے تابع دار ہیں اور حد سے گزر جاتے ہیں. عمران خان کو کبھی فتنہ بھی کہہ دیتے ہیں، کبھی عمران خان کو کسی خطرناک جانور سے بھی تشبیہ دے دیتے ہیں. کس لیے؟ کہ بڑوں کو خوش کر سکیں. لیکن بڑے تو خوش نہیں ہوئے، وہ تو الٹا ناراض ہو گئے ہیں. اب واللہ عالم سہیل وڑائی صاحب کے ساتھ کیا ہوتا ہے. لیکن ناظرین میں نے آپ کو کہانی سنا دی. اب یہ جو سارے معاملات ہیں یہ اس لیے الجھے ہوئے ہیں کہ حکومت کو یہ لگتا ہے کہ شاید فیلڈ مارشل صاحب ہمارے خلاف کوئی کام کر رہے ہیں. فیلڈ مارشل صاحب کو نے تو پتہ نہیں واللہ عالم اس طرح کا سٹیٹمنٹ دی یا نہیں دی، لیکن حکومت غلط فہمی کا شکار ہو گئی ہے. حکومت کے پاؤں کانپنا شروع ہو گئے ہیں. یہی وجہ ہے کہ یہ جو اب اتنے زیادہ وہ صفائیاں، گواہیاں اور تردیدیں آ رہی ہیں، ورنہ یہ تو کتنا ٹاپک تھا ہی نہیں. اب دوسری جانب آ جائیں کہ یہ جو پلان تھا، یہ جو ساری خبر تھی اور کہانی تھی، اس کو کمزور کرنے کے لیے اب عمران خان کی جو 9 مئی والے کیسز ہیں اس میں ضمانت اس لیے کروائی گئی کہ میڈیا کا رخ ذرا توپوں کا کہیں اور ہو جائے. اب وہ وہاں پہ ڈسکشن شروع ہو گئی. نمبر 2 دوسری بات، سب سے اہم بات، ایک پلاننگ کی گئی. پلاننگ یہ تھی کہ علیمہ خان کا جو بڑا بیٹا ہے اس کو اٹھانے کی پلاننگ کی گئی. ناظرین 9 مئی کو گزرے ہوئے بھی 2.5 سال ہو گئے، سزائیں بھی ہو گئیں، لیکن مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اب کس طرح سے نئے لوگوں کو گرفتار کر کے آپ ان پہ بھی ایف آئی آر 9 مئی کی ڈالیں گے. اس طرح تو 9 مئی کا مذاق ہی بنے گا نا، اور کچھ بھی نہیں ہے، نہ آئین ہے نہ قانون ہے. علیمہ خان کا جو چھوٹا بیٹا ہے وہ گھر میں موجود تھا، وہاں پہ چھاپا چھپا مارا گیا، اس بیٹے کو اٹھایا گیا. اٹھا کے جب وہ لے کے گئے تو ان کو جب یہ پوری ٹیم اس کو اٹھا کے لے گئی تو پتہ چلا کہ یار یہ تو وہ بیٹا ہے ہی نہیں جس کو ہم اٹھانے کے لیے گئے تھے. پھر اس کے بعد کھچائی ہوئی، پھر اس کے بعد میڈیا پہ شور برپا ہوا، اور میڈیا پہ شور برپا ہونے کے بعد مجبوری بن گئی کہ عمران خان کے بھانجے کو، علیمہ خان کے بیٹے کو آج انہوں نے پیش کر دیا، جوڈیشل ریمانڈ دے دیا اور کیس ڈالا 9 مئی کا. وہ بیٹا ظاہری سی بات ہے شوکت خانم فیملی کا ہے تو اس کے جذبات تو آج بھی بلند تھے. علیمہ خان بھی بالکل وہاں پہ کانفیڈنٹ بیٹھی ہوئی تھی اور یہ کہا جا رہا تھا کہ اگر تمہارا ماموں اتنی بہادری سے جیل کاٹ سکتا ہے تو تم کیوں نہیں. اب آ جائیں عمران خان کی جانب. عمران خان نے ساری کی ساری جو گیم ہے اس کو اتنا خوبصورتی سے اس نے تبدیل کیا ہے کہ یہ حیران رہ جائیں گے. ایک تو محمود اچکزئی کو لیڈر آف اپوزیشن نومینیٹ کر دیا گیا ہے، اور نمبر 2 دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان نے اب بھی ایک اور بہت بڑی گیم وہ تیار کی ہے، اور وہ یہ ہے کہ دونوں جانب یعنی کہ ایک تو اداروں کی طرف اور دوسرا پولیٹیکلی اب 2 طرفہ ڈائیلاگز ہوں گے. پہلے تو یہ کہا جا رہا تھا نا کہ ہم صرف آپ سے ڈائیلاگ کریں گے. اب چونکہ ناظرین پوزیشن ایسی آ گئی ہے کہ تبدیلی بہت قریب ہے، حالات بننا شروع ہو گئے ہیں، اس لیے عمران خان نے بھی اپنے جو مہرے ہیں، اپنی جو گوٹیاں ہیں وہ شو کرنی شروع کر دی. اس نے کہا لو جی دیکھو اب ہونے کیا والا ہے. ناظرین کنکلوڈ کر لیتے ہیں.
حالات بگڑنا شروع ہو گئے ہیں. رانا ثناءاللہ صاحب کو اسمبلی میں اس لیے لایا جا رہا ہے کہ شاید محسن نقوی صاحب کی ریپلیسمنٹ ہو سکے. جس دن یہ ریپلیسمنٹ ہوئی حکومت کا اس دن آخری دن ہوگا. محسن نقوی صاحب بھی ناراض ہیں کہ حکومت کی وجہ سے دوبارہ پھر ڈانٹ سننے کو مل گئی. سہیل وڑائی صاحب بھی ناراض ہیں کہ مجھے پہلے کچھ اور بتایا گیا پھر کچھ اور کہا گیا. ساتھ ہی ساتھ ڈی جی آئی ایس پی آر بھی ناراض ہیں کہ اس طرح تو نہیں پلان کیا گیا تھا. ساتھ ہی ساتھ عمران خان بھی ناراض ہیں کیونکہ ان سے بار بار معافی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. ناظرین یہ جو ساری ناراضگیاں ہیں یہ ایٹ دا اینڈ یہ چیز ثابت کرتی ہیں کہ پاکستان میں بہت بڑی تبدیلی جو کہ بہت دور تھی وہ اب بہت قریب آ گئی ہے. اس دعا کے ساتھ کہ جو بھی تبدیلی آئے وہ پازیٹیو ہو. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. خبریں میں نے آپ تک پہنچا دی. کمنٹ آپ نے لازمی کرنا ہے. اللہ حافظ.